Da war ja wieder. Alle negativ, ja, Subhanallah, Subhanallah. نظر ہو جس پر آپ کی اس کا پوچھنا ہے کہ آپ کی نظر خدا کی نظر غریب ہے، کرم فرمائیے، رحم فرمائیے، مشکل آسان کر دیا، آپ کا صدقہ، آپ کا اتارا اس غیب سے عطا ہو، سب کی مشکل آسان کر دی غریب نواز، سب کو خوش و آباد رکھی، سب کی پریشانی تکلیفوں کو دور کر دی، نیا سال سب کا خوشی و بھرا ہو، سب کی پریشانی تکلیف دور ہو، سب کی مشکل آسان کر دی، آپ کا صدقہ، آپ کا اتارا غیب سے عطا ہو، تبھی ہمارے ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائی سب کے حاضری قبول ہو، سب کی پریشانی تکلیف دور ہو، سب کی مشکل آسان کر دی، کرم فرما دیے غریب نواز، رحم فرما دیے، آمین ثم آمین.